الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد سلسلے وعظ و ارشاد کے دروس میں سے آج کے درس کا میرا عنوان ہے قنوت کچھ توضیحات کچھ باتیں آخر میں کچھ گزارشات میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ بر صغیر بالخصوص ہندوستان بالاخص ہمارے اپنے علاقے میں بعض مساجد میں بعض مصلیوں کی جانب سے قنوت کے سلسلے میں کچھ بحث و مباحثے کی باتیں سامنے آتی ہیں معاملہ نزاع و تکرار تک پہنچ جاتا ہے قنوت اور اس کے کچھ احکام مسائل کو لے کر اسی لیے میں نے مناسب یہ سمجھا کہ قنوت کے مسئلے میں کچھ وضاحتیں آپ کے سامنے میں رکھوں اور یہ بات میں بتا دیتا ہوں اور اس کو واضح کر دیتا ہوں کہ مسئلہ کوئی بھی ہو حکم و احکام کی کوئی بھی بات ہو کتاب و سنت کو دلیل کے طور پر سامنے رکھنا چاہیے اور ہم جیسے چھوٹے طلباء کے لیے یہ امر ضروری ہے کہ ہم کسی بھی مسئلے سے متعلق سلف صالحین سے لے کر کے تائیں دم مستند علماء اہل الحدیث فقہاء محدثین امامان دین کی مستند کتابوں سے استفادہ کریں مسئلے سے متعلق ان کی جمع کردہ معلومات سے استفادہ کریں اور یہی
علم کے آداب میں سے ایک بنیادی ادب ہے. تو میں علماء محققین محدثین راسخین میں کے بعض محدثین کے فکر کا اور اس مسئلے میں مکتوب تحریر کردہ باتوں کا خلاصہ ہی آپ کے سامنے ایک ایک کر کے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ قنوت کسے کہتے ہیں. قنوت کے معنی ہی ہوتے ہیں اللہ تعالی سے دعا کرنے کے، دعا مانگنے کے، اپنے لیے، اہل اسلام کے لیے، دنیا اور آخرت کی سعادتوں پر مشتمل اشیاء، حوائج، مرادیں مانگنا، یہی قنوت کا معنی. قنوت کے معنی خشوع و خضوع کے بھی ہوتے ہیں. صلات میں خاموشی اختیار کرنا، عاجزی فروتنی کے ساتھ نہ کچھ بولنا، یہ بھی قنوت کے معنی میں ہے. وَقُمُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، دلیل. اصطلاحی اعتبار سے قنوت دوران صلات، رکوع سے قبل، رکوع کے بعد، سجدہ میں جانے سے پہلے اللہ تعالی سے دعائیں کرنا یا اپنے دشمنوں کفار و مشرکین کے لیے بددعائیں کرنا، یہ ہے قنوت کا اصطلاحی معنی. اس کے بعد دوسری بات جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، امید کی دھیان سے سماعت کریں کہ قنوت کے سلسلے میں ہمیں یہ علم رکھنا چاہیے کہ قنوت کی دو قسمیں، ایک ہے قنوت وتر اور دوسری قسم ہے قنوت کی قنوت نازلہ. قنوت وتر سے مراد وہ دعا اور دعا کے وہ کلمات جو وتر کی نماز میں اس کی آخری رکعت میں پڑھی جاتی ہے. سال بھر وتر پڑھنے کا حکم ہے، وتر کی صلات کی بڑی تاکید ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سلسلے میں اگر آپ
जानते हो, सुन रखा हो, तो आप को मालूम होना चाहिए कि वित्र की बड़ी अहमियत है कि अल्लाह के नबी सल्लम जो आम तकव्वो सलावत सुनाने रवातिब असफार में नहीं पढ़ते थे, लेकिन फजर की सुन्नत और ऐसे ही वित्र आप सफर में भी अदा फरमाते थे। नमाज की रात की आखिरी नमाज वित्र को बनाना चाहिए, कयाम करने वाले तहज्जुद पढ़ने वाले के लिए ये हिदायतें हैं कि सुबह होने से पहले कि सुबह सादिक हो जाए उससे पहले पहले वित्र पढ़ लिया करो, तो वित्र की इसी आखिरी रकत में के वित्र की रकात पढ़ने के तरीके के एतबार से अलग अलग हैं, वरना वित्र तो एक ही, कोई भी गिनती एक ही से वित्र बनती है, इसलिए वित्र एक ही है। बार मैं कहना यह चाहता हूं कि वित्र की आखिरी रकत में मांगी जाने वाली दुआ को कुनूते वित्र कहा जाता है, यह कुनूत की पहली किस्म। दूसरी किस्म है कुनूते नाजिला। कुनूते नाजिला का मतलब यह है कि जब मुसलमानों पर, उमूमी तौर पर मुसलमानों के किसी ग्रोह पर, किसी जमात पर, कहीं भी, किसी जगह, कभी भी कोई मुसीबत नाजिल हो, खा उसका ताल्लुक कुफारो मुश्रिकीन की जानिब से हो, जैसे कि बेरे मोहना का वाकया, रजी वाला वाकया जो अहद नबूवत में पेश आया, इशारे कर रहा हूं, तो ऐसी सूरत में मुसलमानों के लिए और कुफारो मुश्रिकीन आदाए इस्लाम आदाए मुसलमान के हक में बद्दुआ करना नमाजों में, फरीदा सलावात में, पांचों औकात में या जिसमें भी तौफीक हो, और बेहतर सूरत यह है कि जब इस तरह से कोई मुसीबत नाजिल हो तो पंज वक्ता सलावाते फरीखवा में आखिरी रकत में इमाम दुआ करे और इसी दुआ को उन्होंने नाजिला कहा जाता। नाजिला के माने होते पेशानदा मुसीबत, परेशानी। तो यह बहुत ही अहम तरीन नुक्ता है जिसको हमें समझना और याद रखना चाहिए कि कुनूत की दो किस्म है। अब मसला कुनूत के महल और जगह का है कि कब कुनूत पढ़ी जाए, तो इस सिलसिले में मैं अपने मुताले का खुलासा आपके सामने रखता हूं, और वो यह है इंशाअल्लाह, मैंने कहा कि मेरी अपनी कोई तहकीक नहीं है बल्कि मुस्तनद उलमा की से उनकी किताबों से इस्तिफादे के बाद मैं ये चीज पेश कर रहा हूं, और इस सिलसिले में बात का खुलासा यह है कि कुनूते वित्र अगर है, आप वित्र पढ़ रहे हैं, तन्हा पढ़ रहे हैं, अपने घर में पढ़ रहे हैं, किसी भी मकाम पे पढ़ रहे हैं, सफर में पढ़ रहे हैं, रमजान मुबारक में, तरावीह में,
बजमात अगर आप पढ़ रहे हैं तो इन तमाम हालतों में वित्र वाली नमाज में कुनूत पढ़ने का मकाम यह है कि उसको आखिरी रकत में रुकू से पहले पढ़ना चाहिए। बुखारी की रिवायत कबल रुकू की। और अगर कुनूत कुनूते नाजिला है, अगर मुसलमानों के लिए दुआ और गैरों के लिए बद्दुआ वाली कुनूत है तो इसका मकाम और महल यह है कि फरीदा सलावात में इमाम रुकू के बाद कुनूत पढ़े और यही सही रिवायत में अल्फाज वारिद है कि قنط شهرا بعد الركوع أن النبي صلى الله عليه وسلم قنط شهرا بعد الركوع يده على ريال وذكبان هذا السلسلة من آپ جو کر سکتے ہیں حدیث کی کتابوں کی طرف اور یہ بات یاد رہے کہ یہ حدیث اور اس کا آخری حصہ يده على ريال وذكبان یہ بتا رہا ہے کہ یہ قنوت قنوت نازلہ اور اس میں بعد رکو کی ہے اور جہاں قبل رکو ہے وہ قنوت وتر پر محمول کیا جائے گا اور اسی تقسیم و تقسیم کے فرق کو ملحوظ رکھنا چاہیے۔ خالی اس اشتراک کے ناطے سے معاملے کو مشتبہ کر دیا جائے کہ آخر بعد رکو بھی تو آیا ہے بخاری ہی میں، قبل رکو بھی آیا ہے، لہذا قنوت وتر کو بعد الرکوع کوئی پڑھے ٹھیک ہے، قبل الرکوع کوئی پڑھے ٹھیک، نہیں ایسا نہیں ہے۔ اور حقیقت یہی ہے کہ کم علمی کی بنیاد پر، بہترین تحقیق نہ ہونے کی بنیاد پر اور حدیث کو بہترین طور پر نہ سمجھنے کی بنیاد پر خالی اسی لفظ کے ساتھ کہ یہ بھی قنوت ہے یہ بھی قنوت ہے، لہذا چاہے پہلے پڑھ لیں چاہے بعد میں پڑھ لیں، نہیں ایسے نہیں۔ تمام روایتوں کو اگر جمع کیا جائے تو کہیں بھی یہ نہیں ثابت ہے کہ قنوت وتر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کے بعد پڑھا ہو ابدا۔ اور قنوت نازلہ کے بارے میں کوئی ایسی روایت نہیں کوئی پیش کر سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ قبل رکوع پڑھا ہو رکوع سے پہلے، تو یہ اہم ترین بات۔ یہ مسئلہ اور میں آپ کے سامنے رکھ کے بات ختم کر رہا ہوں کہ جہاں تک قنوت وتر کے حکم کا مسئلہ ہے تو یاد رہے کہ یہ سنت ہی ہے، واجب نہیں ہے، فرض نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو سکھایا، اس میں کوئی شبہ نہیں، اور خود جیسا کہ علامہ البانی رحمہ اللہ نے صفۃ الصلاۃ للنبی میں صلی اللہ علیہ وسلم یہ تحریر فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قنوت وتر میں کبھی کبھی پڑھتے اور رکوع سے پہلے پڑھتے تھے، تو کبھی کبھی پڑھتے تھے، یعنی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ نہیں پڑھتے تھے، مداوبت تو مواظبت نہیں ثابت تھا۔ یہاں پر بھی ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی امام کوئی حافظ جو طرح بھی پڑھا رہا ہو کسی مسجد میں، اگر ایک دن بھی وہ ترک کر دے تو پیچھے سے نہ جانے کتنے لوگوں کے اعتراضات کے موچھار ہو سکتے ہیں، یا طرح طرح کی باتیں اناپ شناپ بھی بولنے والے بولتے رہتے ہیں یا بول جاتے ہیں، کچھ پتا ہی نہیں حکم کے بارے میں، تو یہ بھی ایک مسئلہ کہ مداومت نہیں ثابت ہے بلکہ جان بوجھ کر کے کبھی نہ کبھی وتر میں بھی قنوت نہیں پڑھنا چاہیے امام کو۔
تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ سے موافقت رہے اور یہ بھی واضح رہے کہ یہ برابر پڑھنے والی چیز نہیں ہے. ایک آخری بات میں کہہ کے اپنا درس بند کر رہا ہوں کہ قنوت وتر کے الفاظ یاد رہے کہ معصور عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ بہت قیمتی. ہم مانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوامع الکلم عطا کیے گئے تھے, لوگ آپ ادا کرتے تھے سکھاتے تھے, تو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھایا تھا جن الفاظ نے, وہ الفاظ ابن خزیمہ ترمذی اور دیگر روایات میں ملا کر کے ابن ماجہ کی التوحید میں اور اسی طرح سے نسائی کے اندر مروی روایت کا اگر میں کل خلاصہ ایک بار کی پیش کروں, اور اس کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں تو صفت الصلاۃ النبی للمحدث الکبیر العلامہ الالبانی رحمہ اللہ کی طرف رجوع کریں, اور اسی طرح سے ارباء الخلیل میں جہاں اس حدیث کی تخریج امام البانی رحمہ اللہ نے کی ہے وہاں جائیں. ان سے استفادہ کرنے والوں نے جہاں اپنی اپنی بعض تحریروں کے اندر ان باتوں کو لکھا ہے وہاں آپ پہنچیں تو آپ کو الفاظ میں ایک بار کی پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ یہ ہے معصور الفاظ قنوت وتر کے. اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت وبارک لی فی ما اعطیت وقنی شر ما قضیت فإنك تقضي ولا يقوى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عديت تبارك ربنا وتعالي لا من جاء منك إلا إليك وصلى الله على النبي. یاد رہے کہ ونستغفرك ونتوب إليك صحیح حدیث نہیں ثابت, یہی ہے وہ الفاظ جو علامہ البانی نے ان کی تحقیق کی, بلکہ ایسا بھی تھا کہ صلی اللہ علیہ نبی بھی کہنے کے بارے میں انہوں نے پہلے کہہ دیا تھا کہ نہیں یہ ثابت ہے, لیکن بعد میں استدراک کے طور پر صفت صلاۃ النبی میں یہ بتایا کہ نہیں یہ ثابت ہے. اور صحیح ابن خزیمہ میں وہ ابن کعب کی امامت کے مسئلے میں صلاۃ النبی کا ذکر موجود ہے, اور اسی طرح سے اسماعیل قاضی کی کتاب فضل الصلاۃ علی النبی کے اندر بھی صلاۃ علی النبی یعنی صلی اللہ علی النبی کہنے کا ثبوت موجود ہے, جس پر ہمارے سلف صالحین کا عمل رہا ہے, اس لیے اس کا پڑھنا صحیح ہے اور ثابت ہے. ایک بار مزید فائدہ استفادہ کہ اللہم اہدنی جس کا آسان ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تم مجھ کو ہدایت دے, اور اس طرح سے نون وقایا یا متکلم مفعول میں ہی, اور یا متکلم یہ واحد کا صیغہ ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر امام جماعت کے ساتھ وتر پڑھا رہا ہے تو کیا ان معصور الفاظ کو واحد کے صیغے کے ساتھ جیسا کہ روایت میں موجود ہے پڑھے, یا یہ کہ اللہم اہدنی کے بجائے اللہم اہدنا اور اس طرح سے اور بھی دیگر کلمات میں واحد کے بجائے جمع کا صیغہ استعمال کرے, یہ ایک مسئلہ ہے. اور اس سلسلے میں میں یہ بات کہنے میں کوئی بات نہیں رکھتا کہ اگر کوئی جمع کے صیغے کے ساتھ پڑھ رہا ہے تو جائز, کیونکہ مسلمانوں کو اپنے دعائے خیر میں شامل کرنے سے متعلق ارشاد و ہدایت نبوی موجود ہے. قرآنی دعائیں اگر ہم دیکھیں جس میں انبیاء صالحین
بندوں کی دعائیں منقول ہیں. مومنوں کے بارے میں اللہ تعالی نے خود بیان کیا ہے کہ مومن ایسے ایسے کہتے ہیں, تو وہاں جمع کے صیغے اکثر ہیں, ربنا آتنا فی دنیا حسنہ. آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ہوا ربنا ظلمنا انفسنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا, اور اس طرح سے جمع کی صیغے قرآنی دعاؤں میں احادیث کے اندر بھی موجود. لہذا اگر کوئی اللہم اہدنی کے بجائے امام جبکہ جماعت کے ساتھ وتر وہ پڑھا رہا ہے تو اللہم اہدنا کہے, اس میں کوئی انشاءاللہ مضائقہ نہیں, اور نہ یہ دعائے معفور کے اندر تبدیلی کہی جائے گی کہ جو ممنوع ہے, اس لیے کہ اس تبدیلی کا کوئی بھی معنوی اثر نہیں ہے, بلکہ یہ تو لغت عربی کا تقاضا ہے کہ اگر واحد ہے انسان پڑھ رہا ہے اکیلے تو واحد کا صیغہ استعمال کرے, جماعت کے ساتھ پڑھ رہا ہے جمع کا صیغہ استعمال کرے. جیسا کہ جنازے کی دعاؤں کے اندر بات ہے, اکیلا ہو کوئی مرد تو اللہم اغفر لہ کہا جائے, عورت ہو تو اللہم اغفر لہا کہا جائے, یہ تبدیلی نہیں ہے, یہ تو لغت عربی لسان عربی مبین کا تقاضا ہے, معنی یہ نہیں چینج کرتا ہے کہ کہا جائے کہ ارے غلط ہو گیا. تو یہ ایک وضاحت یہ بھی تھی. میرے دینی بھائیو آخر میں نے کہا ایک گزارش یہ کرنا ہے کہ ہمیں عبادات عملی طور پر انجام دینا چاہیے, بالخصوص عام مسلمانوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ اگر نماز مسجد کے اندر جا کے پڑھ رہے تراویح تو امام کے پیچھے اس کی اقتدا کریں. یہ آپ کا کوئی بھی مناسب بات یہ ہے کہ حق نہیں ہے کہ امام پر بس اعتراضات کو اپنی خوب بنائیں, اپنی بڑائی کا معیار سمجھنے لگے کہ ہم نے تو امام صاحب پر اعتراض کر دیا, یا امام صاحب ایسے کیوں کر رہے ہیں, پہلے تو ایسے ہوتا تھا. یہ اہل پہلے کی بات کا کوئی اثر نہیں. ہمارا دین کتاب و سنت پر اور اجماع امت پر مبنی ہے کہ کوئی بھی مسئلہ معلوم کرنے کے لیے ہمیں کتاب و سنت کی طرف رجوع کرنا چاہیے, اور یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے سلف صالحین کا اس سلسلے میں کیا طریق تھا, اس لیے کہ سبیل المومنین کے اپنی اہمیت ہے, اور یہ بھی یاد رہے کہ اس سے مراد صحابہ تابعین ومن تبعہم بإحسان ائمہ محدثین فقہا مستند اہل علم کا گروہ ہی مراد. لہذا ان صحیح مواقع پر عمل کرنے والوں کے خلاف اعتراضات کے تمہار نہیں باندھنا چاہیے کہ آج سے 40 سال پہلے تو ایسے فلانے مولوی صاحب پڑھ رہے تھے, نا کوئی بات نہیں, پڑھ رہے تھے ان کی اتنی جانکاری تھی. اگر ایک جانکاری آج ایک طالب علم کی اس سے بہتر ہے تو الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ دین قیامت تک کے لیے. اور یہ بھی ہے کہ ہر آدمی اسی کا مکلف ہے جس کی اس کے اندر اسات. کل ہمارے لوگ خطبۃ الحاجہ ان کو یاد نہیں تھا, اس میں بہت سارے الفاظ بڑھا گھٹا کر کے پڑھتے تھے, اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ جیسا مشہور جملہ, جس کے بارے میں دعائے معصور کی بات تھے کہ وہاں اور اس کی اہمیت ہے کلمہ توحید کی گواہی اور رسالت کی گواہی دینے میں, کہ شہادت دوسری کی طرف سے نہیں دی جا سکتی ہے, لیکن بعض چیزیں ہیں اللہ کی تعریف ہے, اس کی بڑائی ہے, اس سے استعانت ہے, اس میں شرکت اوروں کی بھی کرنی درست ہے, لیکن شہادت توحید اور شہادت رسالت میں. لیکن پرانے اگر عالموں کو آج بھی ایک آدھ جو بچے کچے ہیں آپ خطبہ پڑھنے میں, وہ نشہد ان لا الہ الا اللہ نشہد ان محمد رسول اللہ ہی پڑھتا ہے, تو یہ کوئی بات نہیں.
जबकि ऐसा करना दुरुस्त नहीं। और दूसरी बात अपने लिए और सब के लिए अहम यह है कि हम अमल के खूगर बने, और बिलखुसूस अगर हम मुख्तदी की हैसियत से नमाज पढ़ रहे हैं तो इमाम की इब्तिदा करें कि इमाम की इब्तिदा हम पर वाजिब है, फर्ज है। इमाम पर एतराजात तय करना और बार बार बिला सबब उनसे बहसो मुबासा तकरार जिदाल करने की आदत यह एक मोमिन का शिबा नहीं है, एक आबिद का यह काम नहीं। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। और आखिर में एक जुमला और, अभी मसला आमीन कहने का है। अगर किसी ने कहा कि कुनूत वित्र में आमीन नहीं कहना चाहिए तो इसको जाहिरियत का उन्वान दे देना और यह कि यह बहुत बड़ी फितने की चीज है और इससे तो ऐसा होगा ऐसा होगा, अगर इसी तरह आप दलाइल के साथ इस मसले का मुआरजा कीजिए। एक शख्स ने अपनी तहकीक क्यों पेश की है, आप भी अपनी तहकीक पेश कीजिए। सही बात यही है कि कुनूत वित्र के ताल्लुक से जो मरवियात है, सहाबा के जो आमाल है, उसमें आमीन कहने का जिक्र कहीं नहीं मिलता। तब दुआओं पर आमीन कहने का उमूमी तौर पर सबूत है। अगर कोई बंदा इन दुआओं पर, इन कलिमात पर जो तलबिया हैं, इंशाइया हैं, अगर आमीन कहता है तो मैं समझता हूं कि ऐसा कोई मसला नहीं है कि जिसको बिला वजह निजा का मौजू बनाया जाए और जाहिरियत एक मतलूब चीज है। इन अल्लाह वाहिदुन अल्लाह अहद का माना अल्लाह एक है, जाहिर माना है, इसको लेने में क्या परेशानी है। जाहिरियत में दम रहा है, जाहिरियत का सही मुताला भी करना चाहिए। इसलिए जाहिरियत अगर मुदल्लल हो तो उसमें कोई खराबी नहीं। हाँ, जाहिरियत ऐसी के किसी कलमे के मदलूल, सही मदलूल को ना इख्तियार करके गलत मदलूल मुराद लिया जाए तो ऐसी जाहिरियत, जाहिर सी बात है कि वो मकबूल नहीं है आखिरी। लेकिन जल्दी से किसी पर जाहिरियत का हुक्म लगा देना, वो भी बतौर मुदम्मत, जबकि उसी की बात मुदल्लल हो, आप अपनी दलील पेश कीजिए, आप अपनी तहकीक पेश कीजिए, बजाय इसके कि हम किसी पर कोई हुक्म बस यूं ही लगाते फिरे, ये अच्छी चीज नहीं। मेरे दीनी भाइयों, हमें और आपको चाहिए कि हम अमल के ज्यादा से ज्यादा खूगर बने और तकवा परस्ती इख्तियार करें कि इन नमायत कब्बल उल्लाह मुत्तकीन वसल्लल्लाहु